अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान। न्यूज़ कैफ़े में मैं और मेरी टीम कहेंगे आपको खुश आमदीद। जनाब, कैसे हैं आप लोग? किस तरह से आपकी सुबह का आगाज़ हो रहा है? हम यहाँ पे मौजूद हैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा मौजू लेके आने के हवाले से। लेकिन अगर आज के दिन के हवाले से 9 नवंबर के हवाले से बात की जाए तो आज के दिन शायर मशरक़ अल्लामा मोहम्मद इक़बाल पैदा हुए थे। 1877 के हवाले से बात करी हूँ मैं, लेकिन डिटेल्स आपको पहले बाद में बताऊँगी। लेकिन यहाँ ये बताती चलूँ आपको कि आज का दिन जो छुट्टी का दिन है, और ये बड़े मज़े की बात है क्योंकि कल जुमा आने वाला है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने जुमे को स्किप किया या जुमे की फर्दर छुट्टी ली और एक अपना पूरा वीकेंड प्लान किया। तो हम जब भी दिन की बात करते हैं, हम जब भी वीक की बात करते हैं, तो कोई ना कोई चीज़ ऐसी ज़रूर आप लोगों से शेयर करते हैं कि अपनी दिनों को खूबसूरत बनाइए, अपने ख़ानदानों के साथ, अपनी फैमिलीज़ के साथ, अपने बहन भाइयों, अपने बच्चों, कहीं ना कहीं कोई आउटिंग पे जाइए और अपने आप को, अपने माइंड को जो है वो स्ट्रेस फ्री कीजिए। ये जो छुट्टियाँ होती हैं ना, ये आपको एक तवानाई देती हैं, लेकिन ऐसा भी ना हो कि ये तवानाई आपको इतनी ज़्यादा तवानाई और इतना आराम मिल जाए कि आप पीर को उठ ना सकें, या फिर जो भी आपका वर्किंग डे आप उसमें उठ ना सकें। नॉर्मली ये नहीं होता, लेकिन जहाँ भी लोगों को 3 से 4 छुट्टियाँ एक साथ मिलती हैं तो वो कोई ना कोई प्लान ज़रूर कर लेते हैं, चाहे वो आसपास का हो, चाहे वो कहीं थोड़ा सा दूर दराज जगहों का हो। तो हमारा क्या प्लान है? हम तो आपके साथ यहाँ मौजूद हैं एज़ यूजुअल, रोज़ाना की तरह यहाँ मौजूद हैं, और हमारी मजदूरी जारी है और हम ये चाहते हैं कि हमारी मजदूरी आपके किसी काम आ जाए। मैं और मेरी टीम और मेरा पूरा चैनल और बाकी भी और बहुत सारे लोग, इनकी बड़ी ऑपरेशनल ड्यूटीज़ होती हैं दुनिया में, चाहे कुछ भी हो रहा हो, लेकिन हमें अपनी जगह पे काम करना है। इसी तरह डॉक्टर्स, जो फ्रंट लाइन डॉक्टर्स होते हैं, उनका भी यही काम होता है कि वो चाहे कुछ भी हो जाए, हालात कैसे भी हो, उन्हें फ्रंट लाइन पे खड़े होकर मुकाबला करना होता है हालात के साथ। जैसे कि मैंने आपको इससे पहले भी बताया था, जो मौसम बदल रहा है, सूरत हाल बदल रही है, तबीयतें ख़राब हो रही हैं लोगों की। कोंगो वायरस के हवाले से बताती चलूँ कितनी सीवियरिटी आ चुकी है इसमें, और ऑलमोस्ट 13 लोग क्वेटा से शिफ्ट किए गए हैं कराची में। जहाँ पे जो मैं मसाइल बता रही हूँ वो ये थे कि एक डॉक्टर के जाँ बाक होने की इत्तला थी, 4 डॉक्टर भी उनको यहाँ पे भेजा गया है कराची में ट्रीटमेंट के लिए। इसके अलावा जो तिब्बी अमला था, उनके टोटल मिला के 13 लोग हैं, जो 18 डेथ्स 19 के करीब जो है वो अमवात हो चुकी हैं। और ये इंतहाई कोई ऐसा वायरस है जो कि आपकी बॉडी में जाके आपको तबाह बर्बाद कर देता है। ये बताते चलूँ कि जो स्लाटर हाउसेज हैं उनको थोड़ा सील कर दिया गया, और ये कहा है कि जो भी मसबा खाने हैं या जो भी जिनको ज़िबा करना है वो जानवरों को आबादी से दूर ले जाके उनको किया जाए। इसके साथ साथ डेंगू का मैंने आपको बताया था, डेंगू का बहुत ज़्यादा जोर चल रहा है, इन्फ्लुएंजा बहुत ज़्यादा फैल रहा है, और ये बीमारियों से बचने के लिए कोशिश कीजिए कि अपने आप को मास्क का इस्तेमाल करें और लोगों से इतना इंटरेक्शन ना रखें। अपने हाथ पाँव को साफ़ रखिए, अपनी बॉडी को साफ़ रखिए, पानी पीने का जो उसको साफ़ सुथरा इस्तेमाल कीजिए, और कोई भी रखी हुई चीज़ का इस्तेमाल ना करें जो आपके इनटेक का हिस्सा बन रहा हो। जहाँ तक बात हम इन्वायरमेंट की कर रहे हैं, हम मौसम की कर रहे हैं, मौसम इतना बदल चुका है और लोगों की तबीयतें ख़राब हो रही है। स्मोक के बारे में बताऊँ आपको नाज़रीन कि जो अभी जो रिसेंट सर्वे आया है उसमें जो पोल्यूशन और स्मोक के हवाले से दिल्ली का पहला नंबर है, दिल्ली का पहला नंबर है, और दूसरा नंबर है लाहौर का, स्मोक की जो सूरत हाल है। और जो तीसरा नंबर है वो कराची का है। मैं कराची में पोल्यूशन के हवाले से बात कर रही हूँ, लेकिन चूँकि इनडायरेक्टली कराची भी इससे हिट करता है, और जो दिल्ली का जो एक इंडस्ट्रियल एरिया है और लाहौर का जो एरिया, ये आपस में मिलते हैं। जो उनका फुजला है, उस फुजले से ये स्मोक प्रिपेयर होता है, यानी कि ये बनता है उसके जलने से। और जो हवाएं हैं वो चूँकि लाहौर और इस तरफ आती हैं, तो जितने भी मसाइल इस पट्टी के ऊपर होते हुए, तो उस पट्टी के ऊपर जितने भी ममालिक हैं उसका असर आता है। और स्मोक से हो क्या रहा है? आंखों में जलन हो रही है, खारिश हो रही है गले में, आंखों की बीमारियां भी फैल रही हैं, और डॉक्टर्स का ये कहना है कि आप चश्मे लगा के रखें, आप अपनी आंखों की हिफाजत कीजिए, अपने गलों का हिफाजत कीजिए। ऐसा हो रहा है कि इंसान को जो एस्थमेटिक पेशेंट हैं उनसे तो शायद बात भी नहीं हो रही है, वो जो स्मोक का जो एक काला धुआं है वो एक लेयर बना रहा है आपके थ्रोट में जाके। तो बहरहाल अब ये तो आपके इन्वायरमेंट का हिस्सा, आप कैसे बचेंगे? वही बात आ जाती है कि जो एहतियात है वो इलाज से बेहतर है। मैं अपनी क्या बात करूं, मैं खुद इसका शिकार हुई भी हूँ। कितने दिन हो गए, आज मेरे ख्याल में 7 दिन हो गए, लेकिन मेरी जो गला है वो ठीक नहीं हो पा रहा है, या मेरी तबीयत बेहतर नहीं हो पा रही। हम जो हमारे जो एडवाइजरी होती है, जो मेडिकल एडवाइजरी है वो जारी होती है, और अभी उन्होंने खान हॉस्पिटल यहाँ का कराची का, उन्होंने भी एक बड़ी मेडिकल एडवाइजरी जारी की है। मुख्तलिफ इन्फ्लुएंजा हो गया, कोंगो वायरस हो गया, और 3-4 और भी इक़साम की जो बीमारियाँ चल रही हैं इसके हवाले से कि बहुत ही ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। तो जनाब ये तो सारी चीज़ें थीं, लेकिन हम जब बात करते हैं तसव्वुफ़ की बात करते हैं, प्यार की बात करते हैं, ईमान की बात करते हैं, अल्लाह ताला से रब्त की बात करते हैं, अल्लाह ताला से ताल्लुक़ की बात करते हैं, और कभी कभी
کہ ایسا نہیں لگتا ناظرین کہ ہم بالکل اکیلے ہو گئے اور ہمارے پاس کوئی نہیں ہے بات کرنے والا. تو یقین جانیے کہ یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی نہیں, کیونکہ آپ کے ساتھ اللہ ہے. اور یہ جو تنہائی ہے نا, یہی آشنائی ہے. واصف علی واصف نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ تنہائی ہی آشنائی ہے. جب کوئی اکیلا ہوتا ہے نا, جب کوئی ٹوٹا ہوا ہوتا ہے تو اللہ اس کے ساتھ ہوتا ہے. جب تہجد میں آپ اللہ کو پکارتے ہیں تو اللہ آپ سے بات کرتا ہے, اللہ آپ کی سنتا ہے. سب سو رہے ہوتے ہیں, آپ جاگ رہے ہوتے ہیں, اللہ سے بات کر رہے ہوتے ہیں, اللہ آپ کو سن رہا ہوتا ہے. اور وہی تنہائی, اور اس کے علاوہ جب آپ اپنے آپ کو تنہا محسوس کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا رب آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. اس سے کنیکٹ کیجئے اور اللہ تعالیٰ آپ کی اس کنیکشن کو بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ اس کو سنتے ہیں اور لے کے چلتے ہیں. اب کچھ بات کریں 9 نومبر کے حوالے سے. شاعر مشرق ڈاکٹر سر محمد علامہ اقبال صاحب کے حوالے سے, ہمارے قومی شاعر جن کا آج 146واں یوم پیدائش منایا جا رہا ہے, ان کے حوالے سے سب سے پہلے آپ کو ایک پیکج دکھاتے ہیں, پھر ان کے تصوف, ان کی خودی, ان کی شاعری کے اوپر بات کریں. ہمارے ساتھ 2 بہت ہی زبردست قسم کے مہمان گرامی موجود ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر حنا طارق, جو آپ کا تعلق ہے, شاعرہ بھی ہیں, صحافی بھی ہیں اور آرٹس کاؤنسل کے وائس چیئرمین بھی ہے. ناٹ ایگزیکٹلی ٹاک شوز کمیٹی جو ہے اس کی وائس چیئرمین بھی ہے. ان سے ہم بات کریں گے اس حوالے سے کہ کیا ڈیٹیلز ہیں اور کیا وہ کس ان کی جو انسپریشن ہے علامہ اقبال کے ساتھ وہ کیا ہے. کیسی ہیں آپ حنا؟ میں ٹھیک ہوں. ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے؟ پہلے تو السلام علیکم وعلیکم اور السلام. ہمارے سب ناظرین اور سامعین کو بہت شکریہ آپ کے آنے کا. ساتھ ساتھ اختر ارائیں صاحب ہمارے پروگرام کا حصہ بنے رہتے ہیں, ماہر تعلیم ہے اور بڑے وابستہ ہیں, نوجوانوں کے ساتھ ان کا ایک انٹریکشن رہتا ہے. آپ کو بہت خوش آمدید کہیں گے. کیسے ہیں اختر صاحب؟ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے؟ ہے نا, جیسے کہ میں نے ابھی بتایا کہ ہم شاعر مشرق علامہ اقبال صاحب کی آج 146واں یوم پیدائش ہے, یوم پیدائش مناتے ہیں. سب سے پہلے تو میں چاہوں گی کہ ان کے حوالے سے آپ کچھ ایسی چیزیں جو ہمارے لوگوں کو نہیں پتہ ضرور آپ شیئر کریں. سب سے پہلے تو میں انہی کے ایک شعر سے گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گی. ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. علامہ اقبال ایک ایسے مفکر, محقق اور صوفی اور شاعر تھے جو کہ نہ صرف اپنی زندگی میں بلکہ آج بھی ایک عظیم کردار کی حیثیت سے زندہ ہیں. اور انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے سے جو اسلاف کا شعور جگایا اور جس طرح سے نوجوانوں میں امنگیں پیدا کیں, اور جیسا بھی آپ نے ذکر کیا کہ 2 قومی نظریہ دیا, اور انہوں نے بتایا کہ نوجوان اور ہم مسلمان سب کچھ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل ہے نا ڈاکٹر صاحب, آپ کی جو رجحانات ہیں اور آپ کی جو آپ بتانا چاہ رہی تھی شاعر مشرق کے حوالے سے, وہ ضرور آپ اس کو کنٹینیو کیجیے. میں یہی عرض کر رہی تھی کہ ان کی شاعری میں ایک مخصوص فکر کا نظام پایا جاتا ہے, ایک مخصوص سوچ تھی ان کے ہاں, جو اس وقت کی عہد شناس شاعر تھے ظاہر ہے, تو اس وقت کی جو مسلمانوں کی اور بر صغیر میں جو ابتر حالی تھی, جو معاشی اور جو سیاسی بدحالی تھی, وہ انہیں بہت مضطرب رکھتی تھی. اور اسی کی وجہ سے ان کا جو ایک مخصوص سوچ کا, فکر کا انداز تھا, وہ بر صغیر میں آزادی کا ترانہ بن کر گونجا. وہ انہی کی سوچ تھی جس کی وجہ سے یہ آزادی, یہ پارٹیشن جس کو ہم کہہ رہے ہیں, وہ ہمیں حاصل ہوئی. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہر عہد میں اور ہر وقت عام لوگوں میں نہیں ہوتی. ہم آج اگر شاعری کی ہی بات کر لیں تو اقبال کو پڑھے بغیر کوئی گزر ہی نہیں سکتا. ہم میر اور غالب کے بعد جب تک اقبال کو نہیں پڑھتے ہم شاعری ہمارے قومی شاعری, اور اگر آپ واقعی ان کی شاعری پڑھیں تو انہوں نے چاہے تصوف ہو, چاہے خودی ہو, چاہے نوجوانوں کے ساتھ ان کا ایک ربط اور تعلق ہو, چاہے چراغ ہو, چاہے فارسی, اور فارسی میں وہ شاعری کرتے تھے اور یہی ان کی وجہ شہرت بھی بنی. لیکن جب بھی ہم بات, میں ویسے مطلب میرا ایک جنرل پرسیپشن یہ کہ میں نے جتنا اقبال کو پڑھا ہے مجھے بہت قریب اور بہت ٹچی لگا ہے. چاہے وہ آپ کہتے ہیں نا کہ لوگ شاعر وہ مشہور ہوتا ہے کہ جو بہت عشق و معاشقی کی شاعری کرتا ہو, لیکن ان کے اندر جو عاشقی کا بھی جو طلب اور جو انہوں نے جس طرح بیان کیا نا, وہ اس کی بہت ہی سہل سادہ اور بہت ہی گہری بات کی. تو اس حوالے سے آپ کس طرح سے ان کی شاعری کو دیکھتی ہیں؟ دیکھیں, ان کی فارسی شاعری کی اگر ہم بات کریں تو وہ آج بھی فارسی شاعری میں اقبال ایک بڑا شاعر ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف اردو کے یا ہمارے بڑے شاعر ہیں. اور اگر ان کی عشق کی بات کریں تو ان کے یہاں عشق کا تصور بھی مختلف ہے. وہ ہمارے یہاں کے اس وقت روایتی جو حقیقی کی بات, حقیقی کے علاوہ بھی وہ اس سے بہت آگے کی بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں
کہ آپ کا عشق جو ہے وہ آپ کو کائنات کو مسخر کرنے کا جو ہنر دے دے، وہ عشق ہے. اس میں نہ آپ روایتی میں جائیں، نہ آپ مجازی میں جائیں. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ اس کی ریزن کیا ہے. دیکھیں لوگ نہیں سمجھ پاتے، لوگ سمجھ ہی پاتے کہ جب آپ کسی چیز کی جد و جہد اور تگ و دو میں لگتے ہیں نا، تو چاہے وہ کسی کے ساتھ کمپٹیشن میں لگے، چاہے وہ کسی کے ساتھ نفرت میں لگے، چاہے وہ کسی کے ساتھ محبت میں لگے، ایکسٹریم لیول یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو تسخیر کریں، آپ اپنے آپ کو تسخیر کریں، آپ اتنا آگے جائیں. وہ کہتے ہیں خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. یہ مطلب کتنی خوبصورت بات ہے کہ کتنی پیارا اقبال نے کہا ہے کہ جو تو چاہے گا ہوگا وہی، تو تو وہاں تک پہنچ تو صحیح. اختر صاحب آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جو خودی ہے نا، ہم تو اس پہ بات کریں گے. پہلے جو آج کل کا نوجوان ہے، نوجوانوں میں اقبال کی شاعری، اقبال کا پیغام، آپ کا انٹریکشن رہتا ہے، آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ وہ ہیں یا بالکل ہی نابلد ہے؟ دیکھیے 18ویں صدی کا یہ معجزہ تھا کہ اس خطے میں، برِ صغیر میں جو بستے تھے، اس میں سے جو مسلمانوں کی جو پستی تھی، جو حالات تھے، آپ دیکھیں کہ 18ویں صدی میں ڈاکٹریٹ تک کی تعلیم حاصل کرتے ہیں وہ، اور انہوں نے کئی ان کے اندر کتنی ایکسپرٹیز حاصل کی. اور پھر ہماری قوم کو قوم بنانے کے لیے جو ابتدا ہوتی ہے وہ یہاں سے ہوتی ہے. اگر آپ غور کریں کہ علامہ اقبال کی جو شاعری کے ذریعے جو اس وقت کے نوجوانوں کو جو خودی، اور اس نوجوانوں کو جو شاہین کے ساتھ انہوں نے وہ کیا، تو اس کا مقصد ہی یہ تھا کہ آپ اپنے آپ کو پہچانو، آپ کو کتنا بلند جانا ہے، کیا کرنا ہے اپنے لیے. تو آپ دیکھیں اس میں دین کا ذکر دیکھیں، ہمارے مذہب کا ذکر دیکھیں. آپ اس نوجوانوں کو گروم کرنے کے لیے انہوں نے کیسا راستہ دکھایا. یعنی کہ اگر کسی قوم کو وجود میں آنے سے پہلے کے جو مراحل ہوتے ہیں وہ علامہ اقبال ہی تھے جنہوں نے اس سوچ کو، جو پاکستان کے نظریے کو جو ہے وہ لے کر آئے، اور پھر بعد میں اس پہ عمل شروع ہوا. مجھے یہ بتائیے کہ جو خودی کا تصوف ہے، خودی کا جو مطلب ہے، خودی کے اوپر جو بات کی گئی، میں نے جو بھی ایک شعر پڑھا علامہ اقبال صاحب، اس کو آپ کس طرح سے الیبوریٹ کریں گے، کس طرح سے اس کو ڈیفائن کریں گے؟ دیکھیں وہ ایک بہت اعلیٰ مقام ہے جو آپ نے بات کی، جو آپ نے شعر پڑھا جس میں خودی کا ذکر تھا، وہ تو ایک ہائیسٹ اچیومنٹ ہے. وہاں تک پہنچنے کے لیے میں یہ کہہ رہا تھا، مجھے تو یہ سمجھ آتا ہے جیسے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، اگر ہم اس کو چھوٹے چھوٹے لیں، یعنی یہ انسان جو آج کل کا نوجوان ہے، اگر خالی وہ اس سے انسپریشن لے لے کہ جو میں ہوں، مجھے ہی اپنی زندگی میں، اپنی ذات میں، اپنے ملک میں رہتے ہوئے ایز این انڈیویجول محنت کرنی ہے اور اتنے اوپر تک جانا ہے محنت میں، اتنے اوپر، چاہے وہ کسی بھی شعبے میں، کہ آپ کی منزلیں جو ہیں وہ آپ کے قریب آ جائیں. یہ تو بڑا ایک واضح سا پیغام ہے. علامہ اقبال نے اس زمانے میں یہ جب شعر لکھا تھا، کہا تھا، اور ان کے، اور آج کل کا اگر ہم دیکھیں تو اس دور میں بھی اور اس دور میں بھی، یہ تو مطلب ایک ایسا تعمیراتی شعر ہے جو ہر ایک کو اجاگر کر سکتا ہے. تو آپ کو دیکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نوجوانوں کو اس سے کس طرح سے انسپائر کر سکتے ہیں؟ دیکھیں پاکستان میں تعلیمی نصاب میں علامہ اقبال بہت زیادہ موجود تھا، موجود ہے، مگر کیونکہ یہاں پر جو پبلیکیشنز دوسری آئیں جو ابتدائی تعلیم میں یا سیکنڈری اسکول تک، تو وہ چیز اس طرح سے نہیں ہو رہی. ادروائز آپ دیکھیں کہ ہر اسکول کے اندر جب دعا پڑھی جاتی ہے تو وہ کیا پڑھا جاتا ہے؟ کس کی لکھی ہوئی دعا پڑھی جاتی ہے. مگر غور کیجئے گا کہ اگر آپ اسٹڈی کریں، ریسرچ کریں، کیونکہ میرا تعلق اسکول کے ساتھ ہے، تو ہم نے ریسرچ کی، دیکھا کہ بچے سے پوچھا کہ آپ کتنی اعلیٰ دعا پڑھتے ہیں، کیا دعا پڑھتے ہوئے آپ اس کے ایک ایک لفظ پہ غور کرتے ہیں؟ کیا اللہ سے وہ لو لگاتے ہیں؟ آپ واقعی دل سے دعا مانگتے ہیں؟ اگر آپ نے صرف یہ دعا کا ایک ایک شعر، ایک ایک لفظ کی میننگ سمجھ لی تو آپ کی قبولیت ہو سکتی ہے. اسٹارٹ یہی ہوتا ہے. مگر بچے کا بالکل قصور نہیں ہے. جو اساتذہ وہ پڑھا رہے ہیں ان کو پہلے وہ میننگ ہی بتانی چاہیے. کم از کم اگر انہیں ہفتہ لگ رہا ہے، 10 دن لگ رہے ہیں، مہینہ لگ رہا ہے، اس کے بعد ان کو بتائیں. تو میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ علامہ اقبال کو نوجوانوں سے بہت امیدیں وابستہ تھیں. جو انہوں نے تشبیہ دی وہ نوجوانوں کو شاہین جو انہوں نے کہا، وہ اسی لیے کیونکہ شاہین کی خاصیت یہ ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ محو پرواز رہتا ہے. وہ میں چاہوں گی کہ یہ شعر بھی ذرا آپ دہرائیں. عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں،
उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। तो अल्लामा इकबाल को बहुत उम्मीदें वाबस्ता थी, उन्होंने बहुत काम भी किया नौजवानों के लिए, उनको आगे बढ़ता देखना चाहते थे वो। तो अब हम इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। जो मतलब हमारा स्प्लिट मिल्क होता है, उस पर रोने का कोई सच वो बात नहीं है, लेकिन ये कि चलो एक गैप आता है, सारी कम्युनिटीज़ में, सारी सोसाइटीज़ में ऐसा होता है। लेकिन जो इस वक्त अल्लामा इकबाल की मुकम्मल शायरी, जिसको हम गिनवा नहीं सकते, बहुत कुछ है उनके पास। वो खतीब थे, वो तो एक हमजहत शख्सियत के मालिक थे। तो अगर हम उसमें से थोड़ी थोड़ी चीज़ें अब इंट्रोड्यूस करते चले जाएं, दोबारा से मैं कहूँगी एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात मौजूद है उनकी शायरी। मैं यही बात करी थी, आपको थोड़ा सा बात को आगे बढ़ाऊंगी। जो तसव्वुफ का लेवल था ना उनका, जिसमें उन्होंने शिकवा जवाब शिकवा, बिल्कुल आप ये देखेंगे अल्लाह ताला से जो उन्होंने बात करने, शिकवा और फिर जवाब शिकवा मिलके, तो ये वो सारी चीज़ें, ऐसा नहीं था कि वो सिर्फ एक नौजवान नस्ल के शायर थे। उनकी जो अल्लाह ताला के साथ मोहब्बत, रग़बत और जो उनका एक ताल्लुक़ था वो बहुत गहरा था। उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के ऊपर जो है वो बात की, चाहे हम ज़ाहिर जब पाकिस्तान की तहरीक के हवाले से जो बात की ही थी। अख्तर साहब, मैं एक शेर आपको सुनाती हूँ। मतलब जहाँ तक अल्लामा इकबाल की शायरी के हवाले से बात है, हमने बचपन से जो पढ़े शायद वो तो हमें याद है, लेकिन आजकल के नौजवानों को शायद अशार भी याद नहीं है। अगर शेर अगर हमें याद है तो हमें उसका मतलब और उसका मफहूम भी पता है, और हम कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी में उसको इम्प्लीमेंट ज़रूर करते हैं। बड़ा खूबसूरत बात कही थी उन्होंने कि नहीं तेरा नशेमन क़स्र सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। तो क्या आजकल का नौजवान वो अपने पर जो लेके जा रहे हैं, वो जा कहाँ रहे हैं? मुल्क छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। ज़रा इसको मुझे तो जो आज मैं अगर तशरीह करूँ तो यही तशरीह करूँगी कि ज़मीन ये है और पहाड़ों पे जाना है उन्हें, तो वो उड़ के दूसरे मुल्कों पे प्रवास कर रहे हैं। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया। एक्चुअली बात यह है कि मैं वही बात कह रहा था कि हमारे तालीमी इदारों में, हमारे पूरे इन्वायरमेंट में जो पेरेंटिंग होती है, उसके अंदर अब आप देख लें हमारी जो कौमी ज़बान है, इसके अंदर नसर या शेर व शायरी या इसके ऊपर कितना काम होता है। पहले उस्ताज़ा होते थे, हमें बहुत डेप्थ में जो है अपनी ज़बान पढ़ाते थे, उसके अशार पढ़ाते थे। अब बच्चों को इन दुआ तक का मतलब नहीं। जैसे कि आपने ख़ुद जिक्र किया कि जिस तरह के तालीमी इदारों में साहिब हैसियत लोग पढ़ते हैं, जहाँ आपने भी तालीम हासिल की हो, वहाँ तो ये दुआ नहीं पढ़ी जाती अल्लामा इकबाल की। बात यह है कि कहाँ से वो अल्फाजों का मतलब समझेंगे, कहाँ से उनकी ग्रूमिंग होगी, कहाँ से वो शाहीन बनेंगे। जिन शाहीन का आप जिक्र कर रही हैं, शाहीन तो अब वो बन रहे हैं कि कैसे उनका वीज़ा लगे और पर लगे और वो चले जाएं किसी और मुल्क में। तो मैं बता रहा था कि कौम बनने की जो इब्तदा थी उन्होंने की, फिर उसका जो अमल, जो पाकिस्तान का वजूद में आना, और वो उस वक़्त थी पहली नेशन जो थी उसके अंदर कौमियत नज़र आ रही थी। ये कौम, पाकिस्तानी कौम, जो नज़रिया पाकिस्तान था, वजूद पाकिस्तान बनना था, जो हमें ज़मीन चाहिए थी वो मिली, मगर हमें कौम ना मिल सकी। बाद में आज का नौजवान जो अभी 5वीं 6ठी नस्ल जो है हमारी, वो तो समझती है कि मुझे तो कहीं भी जाना है, जहाँ पर भी हो, तो वो कहाँ बैठ के गौर व फिक्र करेंगे उनकी तालीमात पर या उनके लोग है ना, आम जो हमारा तबका है जो गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ते हैं, वहाँ पे आज भी लपे आती है, दुआ पढ़ाई जाती है, नेशनल एंथम होता है। हमें जो हमारा एक आम तबका है, हमें उसको भी वहाँ पे जो तालीमात हैं वो ऐसी है ही नहीं। वो जो क्वालिटी ऑफ तालीम है ना, मुझे नहीं पता, क्योंकि आपका ताल्लुक़ तालीम से, मैं इस हवाले से आपसे पूछूंगी कि उस जगह पे आप बड़े स्कूलों को तो छोड़ दीजिए, आप उनको छोड़ दीजिए, लेकिन जहाँ से नौजवान निकल रहा है वहाँ पे मयार तालीम है ही नहीं। वो क्या वतन से मोहब्बत करना जो है वो बहुत ज़रूरी है। लपे आती है दुआ का मतलब क्या है? बिल्कुल यकीनन, अब वो तो एक डिबेट हो जाएगी लंबी, मगर वतन से मोहब्बत एक आउटकम है। देखिए, वक्त आपके पास कम होता है हमें बात करने का। वतन से मोहब्बत पैदा कर देना जो है वो उसमें से एक मकसद था उनका, जो वतन की चाह थी उनको, जो ख्वाब देखा था उन्होंने इस नौजवानों के लिए, फिर उसके बाद उसकी नस्ल आगे आई। तो हमें वतन से मोहब्बत कितनी है, सबसे सवाल तो ये है। तो हमें अपने मुल्क से मोहब्बत करनी चाहिए, हमें अपने वतन को साफ़ सुथरा रखना चाहिए, पाकीज़ा रखना चाहिए। ये तो बहुत आप खाबी बातें कर रहे हैं कि चाहिए में तो फिर बहुत कुछ आ जाता है। चाहिए मैं और जो बात करी हूँ, जो इकबाल ने बात की है, वो फ़र्द वाहिद की है। फिर वही बात आ रही है, मैं खुद ही के ऊपर बात करी हूँ, खुद ही को कर बुलंद इतना। हम एज अ माशरा, हम एज अ कौम में, नस्ल कौम, और मैं अपनी ज़ात में मैं क्या पार्ट प्ले कर रही हूँ। जी, अल्लामा इकबाल कहते हैं कि उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती,
उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती हो जिसके जवानों की खुदी सूरत फौलाद। देखिए बात तो ये है ना, क्या सूरत फौलाद, ताकत देखें आप, आपका जो माइंड सेट है, कहते हैं कि दुनिया ना दिमागों से खेलती है, जंगें लड़ी जाती हैं, जज्बों से जरूर लड़ी जाती हैं, लेकिन अगर आप नाकार हैं, कोरे हैं, तो आप वो जंगें नहीं जीत सकते। बिल्कुल, और अल्लामा इकबाल ये भी कहते हैं नौजवानों के लिए भी, और वही इश्क की जब हम बात कर रहे थे कि उनका इश्क का एक तस्वर मुख्तलिफ है, रिवायती और मिजाजी और यहाँ वहाँ, ये सब कायनात को तस्खीर करना, वो कहते हैं दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नई सुबह शाम। अब ये देखें, नए ज़माने के लिए उन्होंने जो बात की वो आज के ज़माने के लिए भी, हर दौर में इंसान की इर्तिकाई अमल जो है ना वो चल रहा है। और इसके अलावा आप ये देखें कि इकबाल की शायरी आपको घेर लेती है, आपको अपना शैदाई बना लेती है, आपको हर किस्म के सवालात के जवाब मिल जाते हैं, क्योंकि एक जैसे मुकम्मल निज़ाम हयात, उनकी सोच देखिए, वो खतीब भी हैं। मस्जिद कुर्तबा की अगर बात करें तो देखिए क्या उनका ज़बरदस्त खिताब है, पूरी नज़्म मौजूद है, आप यहाँ पर उसे अगर पढ़ें तो आपका तो पूरा सेगमेंट उस पर कवर हो जाए। शिकवा जवाब शिकवा पे बात करें आप, किसी भी अगर उनकी नज़्मों पर हम बात करें तो उनके पास शायद कोई ऐसा मौजू होगा जो रह गया होगा, जो आज का शायर, जो आज अपने आप को बड़ा शायर कहते हैं, वो कहें कि इस उन्वान पर, इस मजमून में अल्लामा इकबाल ने नहीं लिखा और अब हम इस पर जो अपना कलम उठाएं, तो ऐसा नहीं हो सकता। मतलब किसी हर फील्ड में आप हमाजहती जो उनकी थी, कि आप तहकीक की बात करें तो आपको अल्लामा इकबाल नज़र आते हैं, बिल्कुल, और अगर आप तसव्वुफ की बात करें तो आप अल्लामा इकबाल की बात करें, आप देखिए की बात करें, मिजाजी की बात करें, हकीकी की बात करें, उनको सर का खिताब मिला। आप देखिए उन्होंने सर अल्लामा इकबाल नहीं लिखा, उन्होंने सिर्फ अल्लामा इकबाल, उनके नाम के साथ आप हमारे जो निसाब चल रहा होता है, किताबें देखें आप, हर जगह अल्लामा इकबाल है, अल्लामा सर इकबाल नहीं है, ना सर अल्लामा इकबाल है, ना कहीं ब्रैकेट में। क्यों? ये वही खुदी का सिलसिला है ना, कि भाई ठीक है आपने दिया, हमने ले लिया रख लिया, अंग्रेजों ने दिया था ना उनको, बिल्कुल बिल्कुल आपने। तो वो उस ज़माने में भी इतनी मॉडर्न शख्सियत है, और उसके बावजूद ये अहमियत कि मैं क्या हूँ, अपनी पहचान, मुझे क्या करना है। अच्छा डॉक्टर है ना, मुझे ना जब मैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल को पढ़ती हूँ तो मेरा एक जो उन्होंने कुछ, जो एक तो उनके बड़े बहर के अशार थे, शायरी थी, लेकिन जो छोटी बहर की उन्होंने कुछ नज़में कही हैं, इतनी खूबसूरत हैं, बहुत इतनी कोई प्यारी हैं कि जब आप उनको पढ़ें आपको इतने रिलेट करती हैं। लेकिन साथ साथ अगर हम आज के नौजवान, चूँकि हमारा टॉपिक आज ये है, आप लोग भी इसके ऊपर बात करें, हम भी इस पर बात करें, तो ऐसा नहीं है कि हमारे नौजवान डंप हैं, हमारे नौजवान मतलब आज के दौर के हवाले से उनके अंदर मुख्तलिफ सलाहियतें हैं, मुख्तलिफ उनके, लेकिन ये एक अलग बात है कि फॉलो क्या किया जाता है। मुझे आज ना अदब में, हम अगर उर्दू अदब के हवाले से बात करें तो नौजवानों की वो सोच, वो फहम नज़र नहीं आता। बेशक वो तरक्की, उनका जो बड़े प्रैक्टिकल हैं आजकल के बच्चे। आप से जब बच्चों की बात होती है, जब आप बच्चों को, डेफिनेटली आपका ताल्लुक़ उस चीज़ से है, तो आप उनमें सबसे ज़्यादा उनकी जो फ़िक्र है, जो सोच को किस तरह से परखते हैं? देखिए, हम परखने के क्या, हमारा काम तालीम देना है, हमारा काम जो उनकी शायरी है उससे जो सबक मिलता है एक बच्चे को नौजवानी तक का सफ़र तय करने के लिए, उसकी जहन साजी करने के लिए, वतन से मोहब्बत पैदा करने के लिए, वो हम उसकी मीनिंग बताते हैं। जैसे दुआ से स्टार्ट की, या इस बाग के अंदर जो मौजूद लिटरेचर है या फिर जो शेर व शायरी है उसका तसव्वुर फिर उनको हम बच्चों को देते हैं। मगर होता क्या है कि यहाँ इंग्लिश मीडियम स्कूल बहुत ज़्यादा है, वालिदैन की डिमांड ये होती है कि उर्दू तो जस्ट फॉर पासिंग है, तो तरक्की तो छुपी हुई है शायद हमारे इंग्लिश लिटरेचर के अंदर या इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर। ये देखिए डिमांड, देखिए डिमांड का, क्योंकि मैं प्राइवेट सेक्टर को रिप्रेजेंट करता हूँ। हालांकि अगर आप पाकिस्तान का जब वजूद में आया उस वक्त तालीम की बात जब की, हम कायद की बात कर लें, अल्लामा इकबाल ने कहा था एजुकेशन इज़ द मैटर ऑफ लाइफ एंड डेथ। हमने तालीम के साथ किया क्या? इस वक्त सोचने का तो ये, पहले सिरे से जब तालीम ही नहीं उस मयार की होगी, लेकिन तो फिर कैरिकुलम उस मयार का नहीं होगा। नहीं है चीजें इस तरह। तो बड़े बड़े डिबेटर्स बैठे हैं, अल्लामा इकबाल को आप देखें, पूरी डिबेट्स हुई हैं, पूरी स्पीच के कॉम्पिटिशन्स हुए, हम बात ये कर ही नहीं रहे। मैं आपसे कह रही हूँ कि आपके पास एक बच्चा, एक छोटा बच्चा आता है, फिर वो बच्चा जो क्लास 5 तक, या फिर एक ऐसा नौजवान जो कि नौजवानी में दाखिल हो रहा होता है, उसकी कभी आपने
یہ دیکھا ہے اور کبھی آپ کو لگا ہے کہ اس کی فکر کیا ہے, آج کل کے بچے کی فکر کیا ہے؟ ہم یہ بات تو بعد میں کریں گے کہ وہ جی شاعر کو پڑھ رہا ہے یا نہیں پڑھ رہا ہے یا ادب کو دیکھ رہا ہے, فکر کیا ہے؟ میرا سوال میں یہی گزارش یہ کر رہا ہوں, فکر نمبر لینا ہے نہ فکر گریڈ لینا ہے. یہ جب بات ہی یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ پیرنٹس کا بہت بڑا جو چوتھی پانچویں نسل ہے پاکستان بننے کے بعد, اب اس کا جو کانسیپٹ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. چوتھی پانچویں نہیں, بہت زیادہ 10ویں ہوگی. نہیں اتنی نہیں ہے, ایسی نہیں ہے. ہوگی ہر 10 سال بعد ایک کو بن جاتا ہے. پہلی نسل وہ تھی جو اس وقت جوانی کا وقت دیکھیں گے, 25 سال کی جو ایج ہوتی ہے جب ایک شادی ہوتی ہے, 25 سے 30 سال کی جو جنریشن, اس کے بعد دیکھا جائے کہ چوتھی اور پانچویں نسل ہے. ٹھیک ہے, اب وہ اس کو کیسے پروان چڑھانا, اس کو دیکھیں. آپ دیکھیں 18ویں صدی میں علامہ اقبال 77 میں پیدا ہوتے ہیں, سیالکوٹ میں ابتدائی تعلیم مدرسے میں ہوتی ہے, پھر اس کے بعد کرتے کرتے وہ کہاں تک, جرمنی کی یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کرتے ہیں. تو ان کا جو تعلیمی سفر ہے, اس کی کردار سازی کی, ان کو شعور دیا گیا اور انہوں نے پھر اس کے بعد سرو کیا, وہ مفکر پاکستان بنے, یعنی کہ یوں تو کہوں کہ پاکستان کا تصور لے کر آئے, پاکستان وجود میں آیا. پہلی نسل دوسری نسل, ہمارے والدین کا مقصد یہ ہے کہ بچے کے گریڈز اچھے ہوں اور وہ کسی فورن کنٹری چلے جائے. تو ان کے لیے اتنا, ابھی دیکھیں 20ویں صدی میں 20,000 یعنی کہ 20ویں صدی میں پچھلے 23 سال میں کتنے شاعر پیدا ہوئے ہیں, کیونکہ وہ تعلیم ہے ہی نہیں. اچھا, شاعر تعلیم سے نہیں بنتا. میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. مجھے ایک سوال میں بڑا ضروری ہے کہ کبھی بچوں سے ہم یہ بات کریں نا نارملی, تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی علامہ اقبال بھی تو باہر پڑھنے گئے تھے نا, وہ بھی تو وہاں رہتے تھے, تو وائی ناٹ وی. تو یہ اگر ایک پازیٹیوٹی ہے ان کے پاس, اس سوال کا, آج کل کے بچے کے پاس بہت سوال ہیں, آپ انہیں کچھ بتائیں, ان کے پاس سوالات کی ڈھیر ہے, پھر آپ ان کو سیٹسفائی کریں یا ان کو جواب دیں. تو ہم اس کو پازیٹیو مینر میں بھی دیکھ سکتے ہیں. تو آپ پازیٹیوٹی کے حوالے سے بتائیں ہمارا نوجوان. دیکھیں, اگر ہم یہی بات آگے بڑھائیں تو بچوں کو سب سے پہلے تو یہی, علامہ اقبال نے جیسے کہا, تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا, تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا, تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں. تو یہ وہیں سے بات آتی ہے نا کہ بھائی آپ پڑھنے باہر جائیں, آپ کے سامنے بہت ساری جہتیں ہیں, آسمان ہیں, بہت راہیں ہیں, لیکن اس یہ نہیں ہے کہ آپ جائیں اور کھو جائیں, زمین سے تو جڑے رہیں گے نا. شاہین جو ہے محو پرواز رہتا ہے, لیکن آتا ہے نیچے اپنا شکار کرتا ہے, کسی کا چھوڑا ہوا شکار وہ نہیں کبھی بھی, یہ خود ہی ہے اس کی. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ہم اقبال کی شاعری سے, اقبال کی تعلیمات سے بچوں کو ابتدا ہی سے اگر ہم انٹروڈیوس کرتے چلے جائیں تو کیا اس میں وہ ہے کہ ہمارے مجھے ایسا لگتا ہے نا کہ اب نا یہ وقت ایسا آ گیا کہ اس میں نا بچوں کی ذہن سازی نا, اساتذہ پیرنٹس کا تو ہے ہی ہے, ذہن سازی میں وطن سے محبت کا جو جذبہ ہے نا, مجھے لگتا ہے کہ اس کا فقدان پیدا ہو گیا. اور جن لوگوں نے ہمارے ملک کو بنایا یا اس میں اپنا پارٹ پلے کیا, یا جو پاکستان کی تحریک تھی, جو پاکستان کو بنانے کی, حاصل کرنے کے لیے جو جد و جہد تھی, ان میں جو ہمارے رہنماؤں کا کردار تھا, وہ شاید اب اس کو اس طرح سے وہ نہیں سمجھا پا رہے, اپنی محبت نہیں دے پا رہے. اختر صاحب, چونکہ میری آپ کی جو بات ہو رہی ہے اس میں کچھ ایسی بھی چیزیں ہو رہی ہیں جو شاید آپ اتفاق نہ کریں, لیکن مجھے یہ بتائیے کہ جب ہم شاعر مشرق کی بات کریں, ہم قائد اعظم کی بات کریں, ہمارے اور بہت سارے لیڈران تھے, ہم خان لیاقت علی خان صاحب کی بات کریں, ہم سر سید احمد خان کی بات کریں, یہ وہ ہمارے لیڈرز سے جو کہ تعلیمات کے حوالے سے, پڑھائی کے حوالے سے بہت بلندیوں پہ بیٹھے ہوئے تھے اور بہت ماڈرن لوگ تھے. یہ کوئی عام لوگ نہیں تھے, یہ وہ نہیں تھے کہ کسی کوئی ریڑھی والے کا ہو یا کسی نے وہ پڑھائیاں نہ کی ہو, لیکن بحیثیت قوم انہوں نے ہر ایک کو ایک ساتھ لیا. آج کے جوان سے ہم بات کرتے ہیں تو وہ ان کی مثال ضرور دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں وہ بھی تو تھے نا ماڈرن. تو ہم بھی اپنی ذات میں ایک جذبہ رکھتے ہیں کرنے کا, ایسا نہیں ہے کہ ہمارے یہاں کے نوجوان, لیکن ہمارے یہاں مسئلہ یہ کہ ہمارے یہاں غربت جو ہے نا وہ یہاں پہ آ رہی ہے. غربت نوٹ سے نہیں آتی, غربت ذہن سے آتی ہے. غریب انسان ذہن سے ہوتا ہے. غریب کا میں اس طرح سے ایک وہ کروں گی کہ اگر آپ کوئی دو لوگوں کو کھڑا کریں تو جو اس کے اندر کی جلن ہوتی ہے نا, وہ کسی امیر کی گاڑی کو کھرچ کے چلا جائے گا, اس کے اندر اتنی بغاوت, اتنی تکلیف ہے. لیکن جو امیر ہے وہ اس کو نظر انداز کرے گا, وہ اس کو, تو ہمارے ذہن سازی جو ہے نا وہ غریب اور امیر کی, وہ یہاں سے ہوتی ہے. تو آپ سے میں صرف یہی بات جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کے پاس بھی ملے جلے بچے آتے ہیں, سارا سب کچھ آتا ہے, ہم کیوں نہیں کوئی ایسا کانسیپٹ لا سکتے, کیوں نہیں ان کی ذہن سازی ایسے کر سکتے کہ ان کے دماغ امیر ہوں.
देखिए बात आपने दुरुस्त की है, मगर बात यह है कि तस्वीर को दोनों रुख देखना बहुत ज़रूरी है। जिस अमीर की गाड़ी को स्क्रैच लगा के जाता है तो उस अमीर की सोच भी देखें। बात यह है कि हर एग्जाम्पल हर जगह नहीं दी जा सकती। बात यह है कि तालीम शऊर देती है। हमारे मुल्क में निसाब ही एक नहीं है, आप मुख्तलिफ किस्म की मुख्तलिफ स्कूलों के अंदर बुक्स पढ़ाते हैं। जी, जब हमारा नेशनल कैरिकुलम के अंदर ये चीज़ अल्लामा इकबाल प्रॉपर्ली मौजूद नहीं होगा या बहुत सी चीज़ें मौजूद नहीं होगी, जब गरीब और अमीर का निसाब एक नहीं होगा तो प्रोडक्ट क्या होगी? बात तो सवाल तो ये है। फिर आप कहेंगे कि जी गरीब यूँ सोचता है तो अमीर यूँ सोचता है। ऐसा नहीं है, हमें अपना निसाब यकसा करना है। हमें उसमें इस जिन्होंने वतन का तस्वुर दिया था उनको वतन के से मोहब्बत करना भी उसी निसाब से सिखाना ज़रूरी है, वो उन्हीं शेरो शायरी से सिखाना ज़रूरी है, ताकि जब तक शऊर पैदा नहीं होगा। अल्लामा इकबाल ने शेर व शायरी पे जोर नहीं दिया, लेकिन हम बात करें कि आज उनका, चूंकि हम बर्थडे पे बात करें, उनको नौजवान चाहिए मजबूत उनको चाहिए पढ़ा लिखा नौजवान। उन्होंने जिस चीज़ की बात की थी, उन्होंने कहा था कि मेहनती। तो आप मुझे बताएं कि बहैसियत आप जिस जगह पे बैठे हैं, आपका कोई ना कोई पार्ट प्ले होता है तालीम के शोबे में, आप क्यों नहीं इसके ऊपर बात करते कि जी यकसा निसाब तालीम हो? बिल्कुल, हमने हमेशा बात की है। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन ने तो हमेशा जो लास्ट गवर्नमेंट ने ट्राई किया था सिंगल नेशनल कैरिकुलम, उस पर हमने काम किया था। बात यह है कि हम एक पेज पे होते नहीं हैं। देखिए हर चीज़ के 2-4-6 रुख होते हैं। आप कहीं से भी कोई, जैसे अभी आपने कहा कि अल्लामा इकबाल क्या बाहर नहीं गए थे तालीम हासिल करने के लिए? क्या वो अपने वतन से, उस तस्वुर पाकिस्तान से जो है उन्होंने पीछा छोड़ दिया था? आज का बच्चा यहाँ पढ़ता है बैठ के और वो वेस्ट को देख रहा है। आज का बच्चा यहाँ बैठ के किताबें पढ़ रहा है, वो वेस्ट की किताबें पढ़ रहा है, उसका ख्याल वहाँ पर है, वो लाइफ स्टाइल वो है। आज का बच्चा, माँ बाप हर दूसरे घर के अंदर ऐसे वालिदैन मौजूद हैं जो बूढ़े हो गए हैं, उन्होंने अपने बच्चों को आला तालीम के लिए बाहर भेजा, वो वहीं का रह के वहीं का बन के रह गया। बात यह है कि फिर वो कहाँ, वो कौन सा नौजवान है जो अच्छी तालीम हासिल करने बाहर गया और वापस आके अपने मुल्क को सर्व किया? क्या ऐसे डॉक्टर, कैसे इंजीनियर, कैसे आईटी एक्सपर्ट, वो आप देखें, मैं अभी क्या नाम लूँ उस मुल्क का, कि जो मुल्क के 80% तो इमिग्रेंट हैं उस मुल्क के अंदर, जो सुपर पावर है इस वक्त। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। आप किस तरह से इस बात को, मेरा जो सवाल था वो यही था कि हम क्यों नहीं निसाब तालीम को इक्वल करते, और चाहे हमारे जितने भी हमारे हीरोज थे वो तो सबके लिए बराबर ही है ना। हमारा मकसद सिर्फ ये थोड़ी है कि हम उन्हें याद करें। जिस तरह से उन्होंने काम किए, उन्होंने तो जो, देखिए उस वक्त भी जो निज़ाम तालीम था वो गोरे का निज़ाम तालीम था, जिसमें उन्होंने पढ़ा, जिसमें उन्होंने भी, तो उन्होंने मदरसे से पढ़ा। जी मैं उसी तरफ आ रही हूँ। जो हमारे दीनी तालीम के हवाले से बात होती है, उन्होंने जो दीनी तालीम ली थी उसमें भी उन्होंने तालीमात, यानी कि उसको कुरान जो था एज अ सब्जेक्ट लिया था। हमारे यहाँ तो कुरान एज अ सब्जेक्ट होता ही नहीं है। यही देखें ना, अल्लामा इकबाल जो हैं, उनकी शायरी में आपको पैगाम मिलता है, मुसलसल पैगाम है उनकी शायरी में, मकसदियत है। आप ये देखें कि जब इससे पहले, अल्लामा इकबाल से पहले जो शायरी थी, ठीक है इश्किया शायरी और जिस भी किस्म की शायरी थी, लेकिन जो मकसदियत यहाँ से चली, जिसका आगाज़ हुआ और नौजवानों को यकजा करना और बड़े सग़ीर के अंदर जो बदहाली थी, जो माशी अबतरपन था, उस सबको एक पेज पे लाने के लिए उन्होंने शायरी का इस्तेमाल किया। वही मकसद, वो ठीक है आपको उनका दिमाग मिलता है दिल के साथ साथ, बल्कि बरतरी है उसकी। अगर आप अल्लामा इकबाल के अशार देखें तो उनका जहन उसमें आपको चलता हुआ नज़र आता है, लेकिन उस सब के बावजूद उनका एक मखसूस जो शेर के अंदर सोज़ो गुदाज दर्द होना चाहिए वो मौजूद है। अल्लामा इकबाल की शायरी में आपको शेरियत भी मिलती है, ये जो मैं कह रही हूँ, मकसदियत, पैगाम, हमजहती और सब कुछ, लेकिन इसमें कहीं भी शेरियत का दामन नहीं छूटा। उन्होंने बिल्कुल यकजा करने की बहुत कोशिश की और उसमें वो कामयाब हुए। पाकिस्तान का ख्वाब देखा, वो जो शेर है, फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं। ये सब क्या है? उन्होंने जगाया मुसलमानों को, उन्हीं की तो सोच थी। लेकिन जो मैं आज़ादी का तराना बताऊं कि जिस वक्त, जैसे कि बात हो रही है, अल्लामा इकबाल के जो सर्कमस्टांसेस थे, वो एक खुद बहुत स्कॉलर थे, मजहबी स्कॉलर भी थे, बड़े स्कॉलर थे, और वो उनको वहाँ पे जहाँ उन्होंने तालीम हासिल की, उनका शुमार उस वक्त के लोगों में बड़े चीदा अफराद में होता था। अगर आजकल के एक आम नौजवान है जिसकी हम बात करते हैं, हम उनको उससे, हम उनके थॉट से तो उसको इलेबोरेट कर सकते हैं, लेकिन हम उनकी जगह से उसको नहीं करते। फर्ज करें कि आजकल का बिल्कुल यूथ का जवान
ہماری کسی منسٹری میں بیٹھا ہوا ہے یا ہمارے تو شاید وہ کچھ کر سکے. وہ ان کے لیے, ہمارے ہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم جن بچوں کے لیے ہم دیکھ رہے ہیں ان کو بھی تو کرانے والا کوئی ہونا چاہیے. ہوتا یہ ہے کہ دیکھیں لیڈرز جو ہے نا وہ چیدہ ہی پیدا ہوتے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ باقی فالوورز ہوتے ہیں, لیکن وہ جو لیڈرز ہوتے ہیں وہ لے ڈاؤن کرتے ہیں آپ کے لیے پاتھ, راستہ بناتے ہیں. اور اس وقت ہمارے پاس جیسے میں نے کہا کہ علامہ اقبال لیڈر ہیں تو وہ انہوں نے ایک راستے دے دیے ہیں ہمیں. اب ہمارا کام ہے کہ ہم اس میں سے جو ہمارے پاس اس وقت نوجوان ہیں ہم اس میں سے لیڈرز کو پک کریں اور پھر باقی ان پہ کام کریں. اور جو لیڈرز نہیں ہیں, لیٹ سے کہ کسی کے اندر ٹیم پلیئرز کی کوالٹیز ہیں, تو آپ کم سے کم ٹیم کو فالو کروائیں, ان انسٹرکشنز پہ فالو کرنا سکھائیں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جس کو جو چلتا آ رہا ہے اور جس کی ضرورت ہے, اور میرے خیال سے کہ گنجائش بھی ہے بہت اسکولز میں بھی اور ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنز کے اندر بھی. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اگر ہم ان مختلف جہات پر تھوڑی سی اپنا فوکس اگر رکھیں کانسٹنٹلی تو ہم بہت ایزیلی اپنا ٹارگیٹ اچیو کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ بہت مشکل ہے. لیکن آپ کو نہیں لگتا, ویسے میں بات کر رہی ہوں کہ ہم جو ادبی محفلیں ہماری رہ گئی ہیں, آپ جیسے بات کریں بڑی بہت ہی کم ادبی محفلیں رہ گئی ہیں جس میں آپ ادب کے حوالے سے بات کریں, شاعری کے حوالے سے بات کریں. مشاعرے ختم ہو گئے ہمارے, ختم ہوئے نہیں اتنے اس حساب سے نہیں ہو رہے. دیکھیں جو میرا بچپن تھا نا, تو ہمیں کیا ہوتا تھا کہ اگر کوئی مشاعرہ لگنا ہوتا تھا یا آنا ہوتا تھا تو ہم ذرا ہمارے بڑے یہ کہتے تھے, ہمیں نہیں سمجھ آتی تھی اس وقت بات, وہ کہتے تھے کہ جی آج فلانا اس ٹائم پہ مشاعرہ آنا ہے تو جی انہوں نے بیٹھ کے دیکھنا ہے. آج اب تو وہ چیزیں ہی نہیں ہیں. اب وہ چیزیں تو آپ لوگ انٹروڈیوس کریں, لیکن جیسے پہلے ہمارے پاس صرف ایک چینل ہوتا تھا نا, پی ٹی وی. جب ہمارا بچپن تھا تو ہمیں بھی ہوتا تھا کہ مشاعرہ آ رہا ہے تو ہم کاپی پینسل لے کر بیٹھتے تھے کہ ان کا شعر ان کا شعر. پھر ایک وقت آیا کہ وہ جو امجد اسلام امجد یا افتخار عارف جن کو ہم بچپن میں سن کے بڑے ہوئے, ان کے ساتھ بیٹھ کے پڑھا بھی. لیکن اگر آپ ابھی دیکھیں تو آرٹس کاؤنسل میں بے تحاشا ہر وقت آئے دن مشاعرے. لیکن ہے نا آرٹس کاؤنسل میں بڑے سلیکٹیو لوگ آتے ہیں اور وہ وہی ایک کیٹیگری, عام آدمی کو آپ اس سے ریلیٹ نہیں کر سکتے. عام آدمی جو ہے وہ باہر آپ کو نظر آتا ہے. ٹھیک ہے اختر صاحب, مجھے بتائیے, ہم جب بچوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں, ہم جس فکر کی بات کر رہے ہیں نا بچوں, اب ادب کی بات ہو رہی ہے, آپ شاید ادب کو بہتر جان سکتے ہوں گے, ہنا جان سکتی ہوں گی, آپ کا بھی انٹریکشن رہتا ہوگا. مجھے آج یہ بتا دیں کہ کون سا نوجوان مشاعروں میں جاتا ہے, کون سا نوجوان, بیسیکلی بات کر رہی ہوں. ہم اس تھاٹ پہ تو بعد میں آئیں گے کہ اس شاعری کا مطلب کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے, انہیں کیا کرنا ہے. لیکن ادب کی محفلیں خالی ہیں. مجھے بتائیں اسکولوں کالجوں میں کہاں ہوتے ہیں ہم؟ دیکھیں یہ 21ویں صدی جو ہے اس کے اندر آپ نے دیکھا میڈیا جو ہے بہت زیادہ ایکسپینڈ ہوا. ٹھیک ہے, چینلز, الیکٹرانکس چینل بڑے. بعد میں اب یہ حالات یہ ہیں کہ جو ڈیوائس آپ کے ہاتھ میں ہیں, جو آپ بھی دیکھ رہی ہیں یہ بھی ہے, اب یہ ہر بندے کے پاس ایون ٹی وی دیکھنے کا ٹائم نہیں ہے, اس کے اندر سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں بیٹھ کے. اب تو ریلز پہ آپ لگ جاتے ہیں تو ٹائم مینیج ہی نہیں ہو پاتا. بات یہ ہے کہ ایسے بچے کیسے وہ اس سے نکلیں گے اور بیٹھیں گے اور کتاب اٹھائیں گے اور وہ پڑھیں گے یا کوئی ایسا مشاعرہ سنیں گے. حالانکہ بہت آسان طریقہ ہے. جیسے میں اپنی بات بتاؤں, اگر مجھے کوئی اقبال کی 2 چیزیں بہت اچھے سے, تو میں نے ایک جو ہے وہ 1 سیکنڈ کی, وہ 60 سیکنڈ کی ریل جو ہے وہ اپلوڈ کر دی. ایٹ لیسٹ وہ سرکولیٹ تو ہو رہی ہے, اور اس کو اگر مجھے کچھ سمجھ آ رہی ہے تو میں نے کیا نا. مگر یہ بڑا آسان طریقہ ہے. اب تو مگر میں یہ کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ آج کا 2.5 سال کا بچہ, 2 سال کا بچہ جب اس طرح کی گیجز میں لگ جاتا ہے اور اس کو کارٹونز اور کچھ ایکٹیویٹیز لگا کے دے دیتے ہیں, تو وہ کیسے وہ کرے گا جب اس کی لینگویج ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے, ابتدائی ایام ہوتے ہیں. بات یہ ہے کہ جب بچہ اسکول جاتا ہے اس کے بعد پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ اس طرح کے بیٹھیں, ایک کوالٹی ٹائم دیں, اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھیں. جیسے ان کے والدین جو ہے پہلے کتابیں دیا کرتے تھے, اسٹوری بکس دیا کرتے تھے, گلی گلی میں لائبریری بھی ہوا کرتی تھی. آج کل تو بچے کے ہاتھ میں وہ ڈیوائس آ جاتی ہے اور بیٹھ کے وہ کچھ اور دیکھ رہا ہوتا ہے, تو شعر و شاعری یا لٹریچر سے تو بہت دور چلا جائے گا. لیکن اختر صاحب ہم ارتقائی عمل سے ہم دور نہیں کر سکتے نا. ایک چیز جو آ گیا ہے اس سے آپ بچا نہیں سکتے. اگر آپ گھر سے ہی ان کو اس کی نارمز, ڈوز اینڈ ڈونٹس بتا کے جائیں, کیونکہ باہر تو یہ چیزیں بھری پڑی ہیں, تو ہمیں اس کی پازیٹیو چیزیں بھی ہے نا کہ آپ نے دنیا سمیٹ لی ہے. ہماری بات یہ کہ ہم نوجوان کو دیکھیں, تعلیم گھر سے ہوتی ہے اور پھر اساتذہ کے پاس جاتا ہے بچہ. چیک ان بیلنس آپ نے, وہ جو اگر بچہ کلاس میں بیٹھا ہوا اگر وہ کر رہا ہے,
अगर कोई वो देख रहा है, اساتذہ کا کام ہے کہ جی آپ اس کو کانفسکیٹ کر کے رکھیں, اور ایک چیز ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہے, اس میں بہت ساری ایسی چیزیں جو پڑھائی کا آپ کا سبب بن رہی ہیں. تو ہمارا مقصد ابھی یہ ہے نہیں. اگر میں اپنی بات کروں تو میں اپنا بچپن یاد کروں تو میری ماں نے مجھے بٹھا کے پڑھایا ہے. جو پڑھاتی تھی مجھے آج بھی یاد ہے ان کی وہ کس طرح سے وہ مجھے ہو واز دی فاؤنڈر آف پاکستان, اور میرے کانوں میں گونجتی ہیں وہ جو جب مجھے پڑھاتی تھی. پلس یہ کہ وہ اور بہت سارے حصے تھے جو پہلو تھے, جیسے کہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ وہ ہوتا یہ تھا کہ ہم باہر کی کنٹریز میں رہتے تھے, وہاں صبح میں کارٹون شروع جاتے تھے, کارٹونز لگا دیے اور وہ اپنا کام کریں کہ تم لوگ چلو کارٹون دیکھو. تو یہ بھی ہوتا تھا. تو ہر انسان اپنی, ہم انسان ہیں نا, بشر ہیں, ہم سے بھی ہوتی ہے غلطی. کیا کہیں گے؟ بالکل بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. لیکن یہی ہے کہ فرسٹ اسکول تو ماں کی گود ہے, اور پھر اس کے بعد ہی ہم آگے بڑھتے ہیں, اسکول کی جانب چڑھتے ہیں. ٹیچرز کا بہت رول ہے. اب جیسے ہمارے یہاں لائبریریز اس طرح کی نہیں ہیں, بالکل, اور جو لائبریریز میں جا کے جو پڑھنا, کتاب کو تلاش کرنا, اور اس میں اسکول تو ایک رول پلے کرتا ہی ہے, لیکن اس میں اوور آل سوسائٹی, پرائیویٹ لائبریریز, آپ کے محلے کی لائبریریز. اور مجھے تو یہ بھی یاد ہے بچپن میں کہ وہ ٹیبل لگا کے کونے پہ کھڑے ہوتے تھے اور ہم آٹھانے کی ایک بک جی وہ بڑے مزے کا ٹائم ہوتا تھا وہ. مجھے بالکل اختر صاحب 2 روپے کی آٹھانے کی, وہ تو مجھے تو وہ بھی یاد ہے کہ ایک ٹائم ہوا کرتا تھا, وہ 2 روپے کی سائیکل لے کے بھی لوگ جا رہے ہوتے تھے, اور وہ اٹ واز لائک اٹس اے ونڈرفل ٹائم. وہ وہاں نظر آتا تھا نا, وہ بڑا ایک. جی اختر صاحب کیا کہیں گے, کیونکہ اب ہمارا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, تو میں چاہوں گی علامہ اقبال کے لیے, ان کی شاعری کے حوالے سے, ان کے تصوف کے حوالے سے, ہم نے نوجوان پہ بات کر لی, تو میں چاہوں گی کہ کچھ کہنا چاہیں. دیکھیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خودی کو پہچاننے کی جو بات ہے, اب ایشو یہ آ گیا ہے کہ اپنا وطن ہے. دوسرے ملک میں چلے جائیں. علامہ اقبال نے تو غلامی کی بات کی. علامہ اقبال نے تو غلامی سے بچنے کے لیے, یعنی معاشی غلامی, کتنی قسم کی غلامیوں پہ انہوں نے بات کی ہے. محکوم قوم بن کے رہ گئے ہیں. ہمیں چاہیے کہ وہاں جا کے ہم 2nd کلاس سٹیزن بن کے رہیں, 3rd کلاس سٹیزن بن کے رہیں, اپنے وطن میں جس کا تصور علامہ اقبال کا تھا, ایک آزاد یقیناً اس ملک میں رہنے کے لیے اپنے بچوں کو براڈ اپ کیجیے. بہت اچھی بات کی آپ نے. مطلب یہ اللہ تعالیٰ, ہماری دعا یہی ہے کہ ہمارے بچوں کو اس قابل بنائے. آپ کا بہت بہت شکریہ اختر صاحب, اور ڈاکٹر حنا آپ کا بھی بےحد شکریہ. بہت ہی آپ کی جو گفتگو تھی وہ بہت خوبصورت تھی. ہم اپنے لوگوں کے لیے, ہم اپنے جو ہمارے سننے والے ہیں اور دیکھنے والے ہیں, ہم ان کے لیے, اور ہمارے جو قوم ہے, جو ہمارے بچے ہیں, ان کے لیے ہم یہی دعا گو ہیں کہ جو ہمارے جتنے ہمارے رہنما تھے اور شاعر مشرق کے آج کے دن کے حوالے سے, کہ ان کو وہ اس میں خود ہی نظر آنی چاہیے ان کی شاعری میں, تبھی وہ مقام بنا سکتے ہیں. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. مجھے دیجیے اجازت. میں ہوں عظمیٰ اعجاز خان. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.